سعودی فرمان روا شاہ سلمان کے ذاتی محافظ میجر جنرل عبدالعزیز الفغم کو قتل کر دیا گیا۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ عرب میڈیا کے مطابق میجر جنرل عبدالعزیز سعودی فرمان روا شاہ سلمان کے اہم محافظ تھے، جنہیں گزشتہ روز جدہ کی ساحلی علاقے میں قتل کر دیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق میجر جنرل عبدالعزیز الفغم اپنے دوستوں کے ہمراہ تھے، تاہم آپس میں بات کرتے ہوئے تلخ کلامی ہوئی جس پر انہیں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ سرکاری میڈیا کے مطابق مقتول میجر جنرل عبدالعزیز الفغم کو سعودی فرمان روا شاہ سلمان کی جانب سے دو مقدس مساجد کی ذمہ داریوں کا اعزاز بھی حاصل تھا۔